بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. قال جو حدیث میں نے بیان کی تھی اس کی سند کا بیان ہوا، اس میں حضرت یحییٰ ابن سعید القطان رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ کا ذکر آیا. میں نے اس سلسلے میں ایک نقطہ اٹھایا تھا جو حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کی قیام کے لیے قیام تعظیمی کے بارے میں تھا. میں نے یہ مناسب سمجھا کہ اپنے ذہن میں اس سلسلے میں وہ سر دست جو باتیں میرے ذہن میں آئیں، جوش بیان میں ان کا احاطہ نہیں ہو پاتا تھا، لہذا میں نے اس کو لکھوا لیا ہے اور اب میں اس لکھے ہوئے مضمون کو آپ حضرات کے سامنے بیان کر رہا ہوں. حضرت یحییٰ قطان رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں مذکور ہوا کہ اسحاق شہیدی رحمت اللہ تعالی علیہ اپنا چشمدید واقعہ بیان کرتے ہیں. فرماتے ہیں میں یحییٰ قطان کو دیکھتا تھا کہ وہ عصر سے لے کر مغرب تک اپنے مسجد کے مینارے کی جڑ سے ٹیک لگا کر بیٹھتے تھے اور ان کے سامنے علی ابن المدینی، احمد ابن حنبل اور یحییٰ ابن معین وغیرہ حدیث کھڑے رہتے، کبارے ائمہ حدیث کھڑے رہتے، ان سے احادیث کے بارے میں پوچھا کرتے، وہ کسی سے بیٹھنے کو نہیں کہتے تھے اور یہ حضرات عصر سے مغرب تک کے عرصے میں ان کی ہیبت کے سبب اور ان کی تعظیم کی خاطر کھڑے رہتے تھے. یہاں مجھے وہ حدیث یاد آئی جس میں ارشاد ہوا لا تقوموا لی کما تقوم الاعاجم یعظم بعضهم بعضا، یعنی حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میرے لیے ایسے نہ کھڑے رہو جیسے عجمی کھڑے رہتے ہیں، ان کے بعض بعض کی تعظیم کرتے ہیں. اس حدیث کو وہابیہ حضور صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کے لیے قیام تعظیمی کی ممانعت پر بطور دلیل ذکر کرتے ہیں. میں کہتا ہوں اس حدیث میں وہابیہ کے مدعا پر اصلاً دلیل نہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر کسی معظم دینی کے لیے قیام مطلقاً منع ہوتا تو یہ حضرات محدثین جو ائمہ دین ہیں اور امنائے شرعی مبین ہیں جن پر نقل احکام میں مدار ہے کہ احکام شرع و اقوال مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہمیں انہی سے پہنچے، ہرگز یحییٰ قطان کے لیے کھڑے نہ رہتے، نہ ہرگز یحییٰ قطان اس سے راضی ہوتے اور اس کو مقرر رکھتے. ان کا کھڑا رہنا اور یحییٰ قطان کا اسے مقرر رکھنا اس بات کی دلیل ہے کہ معظمان دینی کے لیے قیام اور ان کی تعظیم منع نہیں بلکہ ائمہ دین کا شیوا ہے اور ان کی سنت مرضیہ وسیلت حمیدہ ہے، اور ایسے حاملان علم حدیث اور علماء عاملین کا فعل ضرور حجت ہے. اسی لیے فتاوی ہندیہ میں فرمایا انما یتمسک بافعال اہل الدین، دین داروں کے افعال ہی لائق تمسک ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ حدیث کا مفہوم صاف ظاہر ہے اور وہ یہ کہ قیام وہ منع ہے جس میں ہیئت کفار سے مشابہت ہو. یوں ہی تعظیم ایسی منع ہے جو ہیئت میں یا قصد و اعتقاد میں کفار کے ساتھ مشابہت رکھتی ہو، قیام کسی کے لیے مطلقاً منع نہیں. یوں ہی معظم دینی کی تعظیم جو ہیئت کفار پر نہ ہو منع نہیں بلکہ شرعاً مطلوب اور خوب ہے. اب حدیث کا مطلب یہ ہوا کہ میرے لیے اس ہیئت پر نہ کھڑے رہو کفار کی ہیئت سے مشابہ ہے، اور تعظیم بھی حدیث میں حیض نفی میں ہے جس میں یعظم
بعضهم بعضا جملہ فعلیہ محل نصب میں حال واقع ہے اور حال ذو الحال میں قید ہوتا ہے اور اس کی حالت کو بتاتا ہے. تو یہاں سے صاف ظاہر کہ نفس تا نہیں فرمایا, تو یہاں سے صاف ظاہر کہ اصل تعظیم سے منع نہیں فرمایا بلکہ تعظیم کی اس حالت اور اس قصد سے ممانعت آئی اس میں مشابہت کفار ہو. بالجملہ حدیث کا مطلب صاف ہے کہ قیام کی خاص وہ حیعت جو حیعت کفار ہے اس سے منع فرمایا. اسی طرح تعظیم میں یہ ہدایت فرمائی گئی کہ میری تعظیم اس طور پر نہ کرو جس طرح عجمی رعایا اپنے بادشاہ کی تعظیم کرتی ہے, یعنی مجھے محض بادشاہوں جیسا ایک بادشاہ نہ سمجھو کہ سرکار صلی اللہ تعالی عزم ان کی حیات پر نہیں بلکہ ملک حقیقی مالک یوم الدین کے نائب مطلق ہیں, ان کی تعظیم اس مالک حقیقی کی تعظیم ہے اور جو آئینہ ایمان ہے اور روح عبادت ہے. اسی لیے تو ان کے خدا نے ایمان کے بعد ان کی تعظیم کو ذکر کیا اور اپنی عبادت پر مقدم فرمایا کہ ارشاد ہوا لِتُؤْمِنُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ وَتُعَزِّرُوهُ وَتُوَقِّرُوهُ وَتُسَبِّحُوهُ بُكْرَةً وَأَصِيلًا, یعنی تاکہ تم اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لاؤ اور اس کے رسول کی تعظیم و توقیر کرو اور خدا کی پاکی صبح و شام بولو. کہ میری تعظیم ایسی کرو جو دنیا, یہ میری تعظیم تو ایسی کرو جو دنیا جہاں کے بادشاہوں سے زیادہ ہو. اب مطلب یہ ہوا کہ میری تعظیم ایسی کرو جو دنیا جہان کے بادشاہوں سے زیادہ ہو, نہ کہ ایسی تعظیم جو ایک معمولی بادشاہ کے ساتھ خاص ہے. یہاں سے کھلا کہ یہ حدیث قیام تعظیمی برائے سرکار ابد قرار علیہ الصلوۃ والسلام کی ممانعت اصلا نہیں بتاتی بلکہ ایمان والوں کی نماز یہ سکھاتی ہے کہ عبادت اللہ کی کرو اور اس کے لیے توحید عبادت کا اقرار کرو حضور میں کھڑے ہو کر اور اس کے حضور میں کھڑے ہو کر اس کے لیے توحید عبادت کا اقرار کرو, مگر اس طور پر کہ گویا تم ملائکہ و صلحاء و سرور انبیاء صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ساتھ ہو. پھر کہو ایاک نعبد و ایاک نستعین, اے اللہ ہم تجھی کو پوجیں اور تجھی سے مدد چاہیں. اللہ تبارک و تعالی کا تلقین فرمایا ہوا صیغہ یہ صیغہ صاف بتا رہا ہے کہ عبادت الہی کے ساتھ محبوبان خدا خصوصاً سرور انبیاء صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی تعظیم ایک دوسرے کے ساتھ مقرون ہے اور دونوں میں رشتہ باہم تلازم کا ہے. یہ نقطہ التحیات میں اور زیادہ اجاگر ہو جاتا ہے کہ مصلی کو حکم ہے کہ التحیات میں خدا برتر کی ثنا کے بعد حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو ادب و تعظیم کے ساتھ یوں سلام عرض کرے انہیں دیکھ رہا ہے اور وہ اس کے سامنے جلبگر حاضر و ناظر ہیں لہذا حکم ہے کہ عرض کرے السلام علیکم ایھا النبی و رحمۃ اللہ تعالی و برکاتہ, پھر اپنے اوپر اور جملہ صالحین پر سلام بھیجے, یوں کہے السلام علینا و علی عباد اللہ الصالحین. حضور صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کے لیے قیام کی مناسبت سے اتنا اور ذکر کروں کہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کی عادت مستمرہ تھی کہ جب حضور اپنے صحابہ سے رخصت ہوتے تو صحابہ سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کو کھڑے کھڑے دیکھتے رہتے, یہاں تک کہ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اپنی بعض ازواج کے کاشانے میں داخل ہوتے. یہ فعل اگرچہ صحابہ کا ہے لیکن یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث تقریری ہے کہ حضور صلی اللہ تبارک و تعالی کو ضرور خبر ہوتی مگر کبھی منع نہ فرمایا. آخر میں ایک حدیث اور یاد آئی جو اسی بخاری میں ہے, اس میں ان تین حضرات صالحین کا ذکر ہے جو کسی غار میں تھے, یکایک اس کا منہ ایک چٹان سے بند ہو گیا. ان تینوں نے اپنے نیک اعمال کے وسیلے سے دعا کی, ایک صاحب نے اپنا وہ عمل یاد کیا اور اس کے وسیلے سے دعا کی جب وہ اپنے ماں باپ کی خدمت میں دودھ کا پیالہ لے کر حاضر ہوئے, دیکھا ماں باپ سو گئے, یہ ان کے جاگنے تک کھڑے رہے, کیا یہ ماں باپ کے لیے قیام ان کی تعظیم سے خالی تھا؟ ہرگز نہیں. تو جب ماں باپ کے لیے ان کی خدمت اور ان کی عظمت کے لحاظ سے قیام جائز ہے تو کیا گمان ہے اس کے بارے میں جو تمام موجودات کی جان
اور تمام لوگوں کا باپ ہے، جس کے لیے قرآن میں ایک قرآت پر آیا وَهُوَ أَبُ لَهُمْ، جن کے لیے حضرت امام قسطلانی یوں فرماتے، جن کے لیے حضرت امام قسطلانی یوں فرماتے ہیں وَهُوَ صَلَّى اللَّهُ تَعَالَى عَلَيْهِ وَسَلَّمَ الْجِنْسُ الْعَالِي فَوْقَ الْأَجْنَاسِ وَالْأَبُ الْأَكْبَرُ لِجَمِيعِ الْمَوْجُودَاتِ وَالنَّاسِ، یعنی حضور صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم تمام جنسوں کے اوپر جنس عالی ہیں، ہر جنس ان کے نیچے ہے، اور اس کی تفسیر آگے یہ ہے والاب الاکبر لجميع الموجودات والناس، اور وہ تمام موجودات کے اور تمام لوگوں کے بڑے باپ ہیں۔ اب یہاں لطائف سند میں یہ بات قابل ذکر ہے، اور یہ نوادر امام بخاری اور ان کے غرائب اسناد میں سے ہے کہ یہ ساری کی ساری اسناد اور اس کے سب رباط اور رجال سب کے سب بصری ہیں، اور اس سے پہلے جو باب گزرا اس کے سب رباط کوفی ہیں، اس کے اوپر جو باب ہے اس کے سارے رباط مصری ہیں، تو پے در پے یہاں پر تسلسل غرائب اسناد کا امام بخاری رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ کہ اس جامع صحیح میں جو ان کے نوادر سے ہے یہ واقع ہوا۔ اور یہاں لطائف اسناد میں سے ایک یہ بھی ہے کہ یہاں حضرت امام بخاری رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ دو سندیں ذکر کی ہیں، چلو پہلی سند یہ ہے مسدد ان یحیٰ عن شعبہ عن قتادہ عن انس، یعنی مسدد نے شیخ بخاری روایت کی یحیٰ سے، انہوں نے روایت کی قتادہ سے، انہوں نے روایت کی شعبہ سے، انہوں نے روایت کی قتادہ سے، اور قتادہ نے روایت کی حضرت انس بن مالک سے، انہوں نے روایت کی نبی صلی اللہ تبارک و تعالی سے۔ دوسری سند یہ ہے عن مسدد عن یحیٰ عن حسین عن قتادہ عن انس، یعنی بخاری نے روایت کی مسدد سے، انہوں نے روایت کی یحیٰ سے، اور یحیٰ نے روایت کی قتادہ سے، اور یحیٰ نے روایت کی حسین معلم سے، اور حسین معلم نے روایت کی اور قتادہ حسین معلم نے روایت کی قتادہ سے، اور قتادہ نے روایت کی انس بن مالک سے، اور انہوں نے روایت کی سرکار سے صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ تو اب یہاں پر جو ان حسین ہے یہ شعبہ پر معطوف ہے، یہاں پر انہوں نے ہر بات ذکر نہیں کیا ہے، اور تقدیر یوں ہے ان شعبہ ان حسین کلاہما ان قتادہ، ابا و حسین کلاہما ان قتادہ، یعنی امام بخاری کی سند میں جو ہے یہ شعبہ سے اور حسین سے، اور ان دونوں نے شعبہ اور حسین دونوں نے روایت کی قتادہ سے، اور انہوں نے روایت کی انس بن مالک رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ سے۔ اور یہاں پر ایک سوال یہ ہے کہ جب دونوں نے قتادہ سے روایت کی تھی، شعبہ ابن حجاج نے اور حسین معلم نے، تو یہ کیوں نہیں کہہ دیا ان شعبتا و حسین ان قتادہ، کہتے ہیں کہ ان دونوں کو اکٹھا ذکر نہیں کیا، اس لیے کہ ان کے شیخ بخاری نے ان دونوں کو تنہا تنہا ذکر کیا ہے۔ تو حضرت امام بخاری رضی اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں پر جو ہے اختصار کے طور پر جو ہے عطف کے ساتھ ذکر کیا۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ شعبہ نے کہا ان قتادہ، یعنی اس میں انہوں نے جو ہے ان انا سے کام لیا، اور حسین ابن معلم نے کہا حدثنا قتادہ، یعنی وہاں پر تحدیث ہے، ان دونوں کو الگ الگ ذکر کیا۔ متاخرین نے یہ کہا حسین کا جو کی حدیث ہے وہ معلق ہے،
کہتے ہیں کہ یہ صحیح نہیں ہے, اس لیے کہ ابو نعیم نعیم نے مستخرج میں ابراہیم ابن حربی کی سند سے, ابراہیم الحربی کی سند سے اس کو روایت کیا ہے. وہ روایت کرتے ہیں مسدد شیخ بخاری سے, وہ روایت کرتے ہیں یحیی قطان سے, اور وہ روایت کرتے ہیں حسین معلم سے. اب یہاں پر ایک اعتراض یہ ہے کہ قتادہ جو تابعی جلیل ہیں وہ مدلس ہیں, یعنی اور تدریس یہ ہے کہ راوی اپنے کسی اوپر کے راوی سے روایت کرے اور اس میں ایہام یہ ہو اس بات کا کہ اس نے وہ حدیث اپنے اوپر کے راوی سے سنی ہے, حالانکہ واقعہ اس کے برخلاف ہو. یہ تدریس ہے اور یہ اصول حدیث پر یہ ایک طرح کی جرا ہے کہ جس سے جو ہے راوی مجروح قرار پاتا ہے. اعتراض ہے کہ قتادہ مولد مدل اور انہوں نے سما کی تصریح نہیں کی, یعنی انہوں نے انسن کہا ہے, اور شعبہ کی روایت میں یوں نہیں کہا ہے کہ سمعت انسن, میں نے انس کو سنا. چلیے, لیکن کہہ رہے ہیں, اس کا جواب دیتے ہیں کہ احمد ابن حنبل اور نسائی نے اپنی روایت میں اس کی تصریح کر دی ہے کہ حضرت قتادہ نے یہ حدیث انس ابن مالک سے سنی. تو انہوں نے اس طور پر کہا ہے کہ ان قتادہ, انہوں نے کہا قال سمعت انس, روایت کی انہوں نے قتادہ سے, قتادہ نے کہا کہ میں نے انس ابن مالک سے سنا. تو اب اس خاص حدیث میں تہمت تدریس کی جو ہے وہ منتفی ہو گئی.